Alameen English Medium Primary and High School SSLC top results in Basava Kalyan. Free admissions for LKG and UKG near Jama Masjid Main Road Basava Kalyan. Alpine Model School English Medium free admissions for LKG and UKG Pashapura Street Basava Kalyan. Frontier Academy English Medium School no donation for admissions Reina Street Basava Kalyan. Decent Talent Pre-Primary School English Medium admissions open for LKG and UKG. حکومت کرناٹکا کی جانب سے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعطیل منسوخ کیے جانے کے فیصلے کی مخالفت کرتے ہوئے بسو کلیان سے عالمی تحریک سنی دعوت اسلامی شاخ بسو کلیان نے اس فیصلے کی مخالفت کرتے ہوئے رکن اسمبلی جناب بی نارائن راؤ سے چونکہ مرکز میں جب وزیر اعظم وی پی سنگھ حکومت نے عید میلاد النبی کی تعطیل کا اعلان کیا تھا تب سے ملک بھر میں تمام ریاستوں میں بھی عید میلاد النبی کی تعطیل دی جاتی ہے مرکز میں بی جے پی حکومت ہے اس نے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعطیل کو منسوخ نہیں کیا مگر ریاست کرناٹکا کی کانگریس و جنتا دل مخلوط حکومت نے اس تعطیل کو منسوخ کیا ہے کیجیے ہمارے چینل کو اور بیل آئیکن کو دبائیے ہماری لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے